تحریک تحفظ ضیاء نے پاکستان کے سربراہ محمود خان اچکزئی کہتے ہیں کہ سیاسی جماعتوں پر پابندی کا دور گزر چکا ہے، تمام سیاسی قیدیوں کی رہائی کے لیے جدوجہد کریں گے، موجودہ حکومت زر اور زور کی بنیاد پر وجود میں آئی ہے، ہمارا اتحاد اس لیے نہیں بنا کہ کسی سے حکومت چھینی جائے، ہمارا اتحاد آئین و قانون کی بالادستی کے لیے بنا ہے۔